अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका दोस्त वलीद भट्टी। निसार में तेरी कलियों के ए वतन के जहां चली है रस्म के कोई नज़र उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ़ को निकले नज़र चुरा के चले, जिस्म जाँ बचा के चले। है अहले दिल के लिए अब ये नज़्में बस्तो कुशाद के संगो खश्तो मकीयद हैं और सग आज़ाद। बहुत है जुल्म के दस्ते बहाना जो के लिए, जो चंद अहले जनू तेरे नाम लेवा हैं। बने हैं अहले हवस मुदई भी मनसब भी, किसे वकील करें किससे मुनसफ़ी चाहें। मगर गुजारने वालों के दिन गुजरते हैं, तेरे फ़राक में यूं ही सुबह शाम करते हैं। नाज़रीन कराम, जनाब अमजद शुएब साहब की इस वक्त ज़मानत मंजूर हो चुकी है और अभी सेशन कोर्ट के जो जज साहब हैं ताहिर अब्बास सिपरा साहब, उनकी तरफ से इंदराज मुकदमा को कलअदम करार देते हुए अमजद शुएब साहब को फौरी रिहाई का हुक्म दिया और उनके ऊपर बगावत की दफ़ात जो है और ये मुकदमा खारिज करने का भी हुक्म दे दिया गया है। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि जिस तरह 80 साल मुहिब वतन जर्नैल अमजद शुएब को जेल में बंद करके जलील ख्वार किया जा रहा है, पाकिस्तान की 75 साल तारीख में ऐसा दौर नहीं देखा किसी ने भी। जिस शख्स ने दुनिया के हर प्लेटफॉर्म पर अपने मुल्क का दिफा किया, आज इसको ऐसे जलील ख्वार करके क्या दुनिया को आप क्या पैगाम देना चाह रहे हैं कि जो मुल्क का वफादार होगा इसे ऐसे ही सज़ा मिलेगी। आप सबके यकीन दहानी के लिए मैं ये भी शेयर करता चलूँ कि जब कुलभूषण और अभिनंदन को कैमरे के सामने लाया गया था तो सूट पहना कर लाया गया था और इसे इज़्ज़त दी गई थी। तो जब कौम ने अपनी ही अफवाज पाकिस्तान और अपने ही इदारों से जब ये सवाल पूछा था कि इनको इतनी इज़्ज़त क्यों दी जा रही है, तो इनको बताया गया था कौम को कि चाहे फ़ौजी अफसर अपनी फ़ौज से हो या किसी दुश्मन फ़ौज से, उसको इज़्ज़त देना फ़ौज का फ़र्ज़ होता है। और इसके बरक्स अपने शहरियों के कपड़े उतारे गए, तशद्दुद किया गया, रिकॉर्डिंग्स की गई और जेल से तस्वीर रिलीज़ करके तज़हीक की गई। इकराम, इसके अलावा अगर हम लाडले ख़ानदान शरीफ ख़ानदान को देखें तो मरियम नवाज़ को अरबों की करप्शन, झूठ, मनी लॉन्ड्रिंग पर जेल भेजा गया। तो जेल में एसी, मुकम्मल वीआईपी सहूलियात, बेड, खाना पीना 5 स्टार होटल जैसा माहौल, बावजूद इसके कि इसके पास कोई सरकारी ओहदा तक ना था। मगर आज मुहिब वतन 80 साल बुजुर्ग जर्नैल अमजद शुएब को हवालात में वाशरूम में कैमरे के सामने रखा गया है। और इसके ऊपर जनाब इमरान खान साहब का भी एक ट्वीट सामने आया कि मुजरिमों के इस इम्पोर्टेड सरकार और इनके सरपरस्तों के हाथों हम जिन पस्तियों में गिर चुके हैं, बतौर पाकिस्तान इन्हें देखकर शर्म आती है। इक़्तिदार से चिमटे रहने की मायूस कुन ख्वाहिश की तकमील, इख्तलाफ राह का गला घोंटने के लिए उन्होंने एक अज़ीज़ और मुहिब वतन पाकिस्तानी पर बगावत का इल्ज़ाम थोप कर इसे ज़िंदान में डाल दिया। इसके बाद नाज़रीन कराम, हम आपसे आगे बात करें तो अमजद शुएब साहब की जो एक तस्वीर वायरल हुई है जेल के अंदर से, शहबाज गिल, आपको ये भी बताता चलूँ कि शहबाज गिल जो कि इस मुल्क का मुहिब वतन एक शहरी है जो अमेरिका से छोड़कर अपने मुल्क को सर्व करने के लिए आया है, एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी था। नाज़रीन कराम, आज उसके साथ भी यही जुल्म किया गया था और उसी कमरे के अंदर अमजद शुएब साहब को रखा गया। सेम उसी चटाई के ऊपर यही चटाई शहबाज गिल साहब को दी गई थी, लेकिन ये चटाई भी उनसे ले ली गई थी। लेकिन अमजद शुएब साहब को ये शर्फ हासिल हुआ कि उनकी बुजुर्गी को देखते हुए ये चटाई उनको दी गई है और कम्बल उनको अपने साथ रखने की इजाज़त दी गई है। लेकिन ज़रा आप तस्वीर को जूम करके देखेंगे तो आपको पीछे वॉशरूम के ऊपर, जो कि एक निजी जगह होती है, उसके ऊपर एक कैमरा लगा हुआ दिखाई देगा। तो टॉयलेट में भी कैमरा, मतलब इतना जुल्म तो कोई दुश्मन भी ना करे। इंसानी हकूक़ और इंसानियत से गिरी हुई हरकत है। आप इन रिटायर्ड अफसरान को क्या पैगाम दे रहे हैं जिन्होंने इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी। एक 80 साल बुजुर्ग मुल्क और इदारों के लिए ख़तरा है। इस्लामाबाद पुलिस अमजद शुएब साहब को सिर्फ इसलिए लाहौर लेकर जाना चाहती है कि ये मैं अब आपको जो बता रहा हूँ ये ज़रा आप सुने। इस्लामाबाद पुलिस ने आज अदालत के अंदर ये इस्तदा किया कि अमजद शुएब साहब का जिस्मानी रिमांड दिया जाए, क्योंकि हमने इनको लाहौर लेकर जाना है और वहाँ पर इनका टेस्ट करवाना है कि क्या वाकई ही अमजद शुएब साहब ही वही शख्स थे जिनको टीवी के ऊपर बैठकर ये बयान देते हुए सुना गया था कि आपने सरकारी इदारों के जो मुलाजमीन हैं उनको जब ये कह रहे थे कि आप एक दिन की छुट्टी, यानी कि इमरान खान साहब को भी मशवरा दे रहे थे। इसके ऊपर अमजद शुएब साहब को जब आज गिरफ़्तार करके लाया गया तो उनकी तरफ से
بہت سے سوالات کیے گئے ہیں صحافیوں کی طرف سے، لیکن انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، صرف یہی ایک بات کی ہے کہ چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے۔ ناظرین کرام، مریم نواز شریف صاحبہ جب یہ اداروں کے اوپر تنقید کرتی ہیں اور اداروں کی تضحیق کرتی ہیں، حاضر سروس جرنیلز اور جو ریٹائرڈ جرنیلز ہیں ان کے اوپر تنقید در تنقید اور تضحیک در تضحیک کرتی رہتی ہیں۔ ججوں، حاضر سروس ججوں کے اوپر بھی تنقید در تنقید کی جاتی ہے، لیکن مریم نواز شریف صاحبہ کو جب یہ توہین عدالت کی مرتکب ٹھہرتی ہیں تو یہ کہا جاتا ہے بہارو پھول برساؤ میرا محبوب آیا ہے۔ تو ناظرین کرام، مریم نواز شریف صاحبہ کو بھی اب قانون کے شکنجے کے اندر لانا پڑے گا، اور اس کی ابتدا کی گئی ہے، ایک تو پہلے سکھر کے اندر کی گئی ہے اور دوسری ان کے اندراج مقدمہ کی درخواست دی گئی ہے شیخو پورہ کے اندر۔ شیخو پورہ کی جو ڈسٹرکٹ بار ہے اس کی جو ایکس سیکٹری ہیں اور ایکس صدر ہیں ان کی طرف سے یہ درخواست دی گئی ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے حاضر سروس ججوں اور حاضر سروس جو جرنیل ہیں ان کے اوپر تنقید کی ہے تو ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے۔ دوسری طرف ناظرین کرام، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد کے اندر اسلام آباد پولیس کی طرف سے اور جو انتظامیہ اسلام آباد کی اس کی طرف سے جتنی بھی عدالتیں ہیں ان کے ارد گرد دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے اور 5 سے زائد کسی بھی شہریوں کو جمع ہونے اور اکٹھے ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہی سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ آرڈر آیا کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروائیں، تو وفاقی حکومت کی طرف سے بھی ایک دفعہ پھر سے دباؤ بڑھانے کی کوشش کی گئی ہے پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، یا تو الیکشن یا پھر ہم IMF کے ساتھ جو ہم نے ڈیل کرنے جا رہے ہیں اس کو ہم منقطع کر دیں گے۔ تو اس کے اثرات دیکھنے پہ پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ 5 روپے پیٹرول سستا کیا گیا، اور ناظرین کرام اس کے بعد آج ایک حیران کن پچھلے 10 ماہ کی کوئی ایسا دن نہیں گزرا کہ جس کے ہم صبح اٹھیں اور ہمیں کچھ اچھی خبر ملی ہو۔ آج بھی کچھ اسی طرح کا روزمرہ کا معمول جس طرح سے بنا ہوا ہے ویسے ہی ماحول بنا ہے، اور ایک اہم ترین خبر سامنے آئی ہے کہ ڈالر 275 روپے کا اوپر ٹریڈ کر رہے، 8 روپے کا اضافہ کر دیا گیا اس کے اندر۔ پھر خبر آئی کہ 12 روپے کا اضافہ ہو گیا اور یہ 279 کے اوپر پہنچ گیا ہے۔ اب خبر یہ ناظرین کرام آ رہی ہے کہ اس کے اندر 6 روپے اور اضافہ ہوا ہے اور 18 روپے اور مہنگا ہو کر 285 روپے پہ پہنچ گیا ڈالر۔ اور ناظرین کرام، ابھی اوپن مارکیٹ کے اندر ڈالر 282 اور 290 کے اوپر اس وقت ٹریڈ کر رہا ہے۔ اور ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ کامران خان صاحب جو کہ دنیا نیوز کے لیڈنگ اینکر پرسن ہیں اور سینئر ترین تجزیہ کار ہیں، ان کی طرف سے بھی یہ ایک ٹویٹ سامنے ہے کہ اوپن مارکیٹ کے اندر ناظرین کرام 325 روپے کے اوپر ڈالر اس وقت ٹریڈ کر رہا ہے، اور یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے پنجاب کے الیکشن جو ہونے جا رہے ہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن نہ کیا جا سکیں۔ یہ ہو سکتا ہے کہ معاشی ایمرجنسی لگا دی جائے وفاقی حکومت کی طرف سے اور اس کے تحت پنجاب کے الیکشن کو آگے ڈیلے کر دیا جائے۔ تو اس کے بعد ECP نے لیٹر لکھ دیا ہے جوڈیشری کو اور وفاقی حکومت کو کہ آپ فنڈ دیں، جوڈیشری کو لکھا ہے کہ آپ آروز دیں، اور سیکیورٹیز کو لکھا ہے کہ آپ ہمیں سیکیورٹی مہیا کریں، ہم 90 دن کے اندر الیکشن کرانے کو تیار ہیں۔ اور دوسری طرف جج جواد حسن صاحب لاہور ہائی کورٹ کے جج جو ہیں ان کی طرف سے توہین عدالت کی گورنر کے خلاف جو درخواستیں آئی ہوئی تھی ان کو ختم کرتے ہوئے ان کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ حکم جاری کر دیا کہ 90 دن کے اندر آپ نے الیکشن کروانے ہیں۔ یہ غلط اثر دیا جا رہا ہے ناظرین کرام کہ 90 دن کے اندر تاریخ دینی ہے، تاریخ نہیں دینی، 90 دن کے اندر الیکشن کروانے۔ اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا کہ اگر آپ مینیمائز آپ ان کے اندر دن کے اندر توسیع کر سکتے ہیں، اور ہر دن جس دن توسیع کریں گے اس کی ایک معقول وجہ جو ہے وہ بتانی لازمی ہوگی کہ کس کے لیے آپ نے الیکشن کے اندر تاخیر کی ہے۔ تو اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ 90 دن تو نہیں ہو سکتے لیکن 100 دن کے اندر یہ الیکشن کنڈکٹ کروا لے گا ECP، اور ECP کی طرف سے یہ لیٹرز ہر ادارے کو لکھے جا رہے ہیں کہ آپ ہمیں سیکیورٹی مہیا کریں، آپ ہمیں آروز مہیا کریں، اور آپ ہمیں وزارت خزانہ کو لکھ دیا گیا ہے کہ آپ ہمیں 30 ارب روپے کا فنڈ جو ہے وہ فوری طور پر ریلیز کریں۔ اور وفاقی حکومت کی طرف سے اس کے اوپر انکاری ہے کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 33 ارب روپے سے وفاقی جو حکومت ہے اس نے سینسس شروع کروایا، مردم شماری آج سے کیونکہ باقاعدہ طور کے اوپر شروع کر دی گئی ہے۔ اور ناظرین کرام، یہ بھی ایک المیہ ہے ہماری حکومت کا کہ حکومت کے پاس، وفاقی حکومت کے پاس 33 ارب روپے مردم شماری کے لیے تو ہیں لیکن 30 ارب روپے پنجاب اور KPK کے الیکشن کے لیے نہیں ہے۔
تو اب یہ بہت زیادہ ٹیکٹکس استعمال کریں گے وفاقی حکومت اور سپریم کورٹ کے اوپر جو حملہ کریں گے۔ آئے دن آپ سنیں گے کہ مریم نواز شریف صاحبہ اپنی تقریر کے اندر یہ تاثر دینے کی کوشش کریں گی کہ عمران خان صاحب کو لاڈلا پن کے ذریعے عمران خان صاحب کے کیسز معاف کیے جا رہے ہیں، حالانکہ عمران خان صاحب کے اوپر کوئی بھی کرپشن کے کیسز اب تک ثابت نہیں ہو چکے۔ روزانہ کی بنیاد پر نئے کیسز بنائے جا رہے ہیں، اور اس وقت کی اطلاعات کے مطابق عمران خان صاحب کے اوپر 75 سے زائد FIR درج ہیں اور عمران خان ان مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، آپ ہمارے چینل کا اسی طرح خیال رکھیے، سبسکرائب کریے، شیئر کریے، بیل آئیکن کو بٹن دبائیے تاکہ جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہوں سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ ناظرین اکرام۔